बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, कैसे हैं आप? आपके मूड कैसे हैं? आपके मिजाज कैसे हैं? मैं आपका होस्ट दोस्त अरशद भट्टी हूँ। ऑन एयर विद अरशद भट्टी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। खुदा रब करीम आपको खुश रखे, सलामत रखें, हंसता मुस्कुराता रखे। अल्लाह रब करीम आपको आसानियाँ अता फ़रमाए और आसानियाँ तकसीम करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। जो लोग पाकिस्तानी ओरिजिन के कनाडा में रहते हैं, उनकी बड़ी ख्वाहिश होती है कि किस तरह अपने मुल्क का विज़िट किया जाए, या उम्रे के लिए जाया जाए, या हज के लिए जाया जाए। इस हर मुसलमान की ख्वाहिश है कि वो उम्रा करे, हज करे, बैक होम जाए, अगर पेरेंट्स वहाँ पे हैं, रिश्तेदार वहाँ पे हैं, उनसे मिले। लेकिन बात आती है कि टिकट सस्ती कब मिलेगी। ग्लोबल ट्रैवल टूर एक ऐसा इदारा है जहाँ पे आपको हर बड़ी एयरलाइंस के कंसोलिडेटर हैं, टिकट्स भी अच्छी मिलती हैं, आपको कस्टमर सर्विस बहुत अच्छी मिलती है, और अंडर वन रूफ आपको इमिग्रेशन, कॉन्सुलर सर्विस और मनी ट्रांसफ़र की भी फैसिलिटीज़ मिलती हैं। कामरान रशीद साहब CEO हैं, रूह रवां हैं, अभी माशाल्लाह हज करके आए हैं, और हमने आज सोचा कि उनसे उनके हज के तजुर्बात कैसे रहे। और अब तो चेंज आ रहा है, लोग पिछले दिनों आपने सुना होगा कि पाकिस्तान के तकरीबन 60,000 प्लस हाजी हज नहीं कर सके बावजूद, ज़ाहिर है अब चीज़ें चेंज हो रही हैं। तो इस साल तो हो गया, अगले साल क्या सूरत हाल बनेगी और फिर कुछ स्पेशल प्रमोशन क्या है, ये आज उनसे गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं, खुश आमदीद कहेंगे। कामरान भाई अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। पहले मुबारकबाद आपको, अल्लाह ताला आपके हज को कबूल करे। माशाल्लाह आप पूरा ग्रुप लेके गए और बड़ा अच्छा फीडबैक मिला। कैसा तजर्बा रहा इस दफ़ा? आपका पहला हज था ये? जी अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। कैसा तजर्बा रहा? अरशद भट्टी साहब, इस सफ़र से पहले की कैफियत का इजहार कर लूँ पहले। सही। कि सच बात है कि उम्रे कई दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के तौफीक से सआदत नसीब हुई, लेकिन हज का पहले दिन से ही जब मैं सोचता था, तसव्वुर करता था, उस हज की इबादत और उसकी ख़ास अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में जैसे कि आप हाज़िरी देने जा रहे हो, तो उस कैफियत को जब सोचता था तो एक अलग से उस कैफियत की वजह से एक रौब, खौफ, दबदबा, उसका जलाल, जो आप जिसको उस कैफियत को जो नाम देना चाहें आप दे लें। ठीक है। तो मैं खुद घबराता था और इसलिए कभी इस काम को शुरू भी नहीं किया। अच्छा। कि मालूम नहीं कि हाजियों को भी लेके जाना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी है। बिल्कुल ठीक। अल्लाह के यहाँ वो अल्लाह के मेहमान हैं। बेशक। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बड़ा करम हुआ कि इस गुज़िश्ता साल में नवंबर में अचानक ये प्लान बना कि क्यों ना इस साल मैं हज की तैयारी करूँ और साथ ही कोई काफ़िला भी तैयार करूँ। अच्छा। तो जैसा कि आपने अपने प्रोग्राम के इब्तिदाइया में बयान फरमाया, जो पाकिस्तानी ओवरसीज़ हैं उनके जितने भी अक्सरियत जो है वो पाकिस्तानी पासपोर्ट पे जाने की ख्वाहिशमंद होते हैं। बिल्कुल। नुस्ख ऐप्स के इंट्रोड्यूस हो जाने के बाद अब कुरानंदाजी वाला मामला चलता है। तो मैंने चाहा कि क्यों ना ये खिदमत भी सरअंजाम पाई जाए इस सिलसिले के साथ, इस इबादत के साथ। तो फिर मैंने एक कंपनी के साथ रब्ता किया और उनके साथ कॉन्टेक्ट जब कर लिया तो तसल्ली की कि उम्मीद करते हैं कि अच्छा हो। तो फिर मैंने जब ये इरादा किया और जनवरी में अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक अपना पैकेज अनाउंस किया। अल्हम्दुलिल्लाह वो पैकेज कोई शक नहीं कि कैनेडियन मार्केट में बहुत कम्पिटेबल था, बहुत बेस्ट प्राइस के साथ था। और फिर हमने उसकी तैयारी शुरू की और अल्हम्दुलिल्लाह ताला फिर हमने वो ग्रुप जो है वो मुकम्मल किया। अच्छा, एक चीज़ थोड़ी सी क्लेरिफिकेशन चाहता हूँ कि यहाँ पे नॉर्थ अमेरिका में, क्योंकि पाकिस्तान में तो अभी तक जो लोग अप्लाई कर रहे हैं कुरानंदाजी वहाँ पे जा सकते हैं, यहाँ शायद स्पेसिफिक वीज़े होते हैं जिसके बाद और लोग यहाँ से नहीं जा सकते, ऐसा ही है? अरशद भट्टी साहब, ऐसा है कि यहाँ पे जो आपने नुस्ख की बात करना चाह रहे हैं वो टोटली सऊदीया गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। नुस्ख एक ऐप है, उस ऐप के अंदर इस वक्त तक जो लास्ट फिगर था 25 रजिस्टर्ड सऊदी कंपनीज हैं। ओके। वो उन्हीं ऐप्स के अंदर जब आप जाएंगे अपने आप को रजिस्टर करेंगे तो उन कंपनीज में से आपने किसी को भी एक को चूज़ करना है। और आपकी जब रजिस्ट्रेशन हो जाती है तो दरअसल वो रजिस्ट्रेशन है, वो कंफर्मेशन नहीं है हज की। ठीक है। रजिस्ट्रेशन कर लेने के बाद फिर एक पोर्टल में एक ऑप्शन आती है कि आप उसमें एक वॉलेट सिस्टम है, वो वॉलेट आप फिल करते हैं। अराउंड 45,000 सऊदी रियाल होता है, 18, 15 से 19,000 डॉलर की जो भी रकम बनती है वो आप डाल लेते हैं। उसके बाद में जाकर के वो फाल निकले, किसी का नंबर आए तो वो सिलेक्ट होता है। तो यहाँ कंफर्म नहीं होता, लेकिन पाकिस्तान के थ्रू काफ़ी हद तक कंफर्म होता है कोई। पाकिस्तान के अंदर ये है काफ़ी हद तक आपने एहतियात इस दफ़ा की जो पिछले साल हुआ, उसके भी पीछे बिहाइंड रीजंस थी जो भी थी, मगर वो रीजंस इस तरह की हैं, उन्होंने सही तरह से प्रोसेस नहीं किया, टाइमली इसको एड्रेस नहीं किया। तो अगर वहाँ आप जाते हैं तो वो तो गवर्नमेंट के और प्राइवेट हज ऑपरेटर्स के गारंटेड वीज़ा कोटा सिस्टम होता है।
تو وہ لگنے ہی ہیں، جانا ہی جانا جانا ہی جانا۔ اچھا، اور یہ فرق تھا باقی جیسے آپ نے کہا کمپٹیٹیو تھا، اس کے پرائسز بھی کم تھے، اور فیسلٹیز وائز کس طرح سے تھا آپ کا جو گروپ گیا وہ؟ جی بالکل، جیسے آپ نے پرائس کی بات کی تو میں فرق اسی سینس میں کہہ رہا تھا کہ جو وایا پاکستانی پاکستانی پاسپورٹ پہ جو نے ویزے لینے تھے اوورسیز پاکستانیوں کے، اس لحاظ سے پرائس بیسٹ رکھی ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے۔ اور سروسز کے لحاظ سے جیسے بتائیں تو ہم نے بھی وہاں پاکستانی اوریجن پاسپورٹس کے لیے مکتب اے، وی آئی پی مکتب جس کو کہتے ہیں، ایون حاجیوں کے کارڈز کے اوپر بھی لکھا ہوتا تھا کہ وی آئی پی مکتب، تو وی آئی پی مکتب اے ہے۔ اب مکتب اور زون یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ اب زون بھی ہے اور مکتب بھی ہے، تو زون جو ہے وہ اس ایریے کو، اس پلاٹ کا جو ڈیفائن ایریا ہے اس کو انہوں نے نمبر 1 رکھا ہوا ہے، زون 1۔ پھر ظاہر آپ ڈسٹنس کے ساتھ جائیں زون 2، زون 3 اینڈ زون 4۔ ایون نارتھ امریکہ کے جو نسخ کے ذریعے مکتب، وہ بھلے انہوں نے پیکیج وی آئی پی بھی لیا ہو تو وہ زون 3 یا 4 میں جا رہے چلے گئے، اور آپ کا مکتب بھی ہمارا مکتب بھی یہ تھا اور زون 1 بھی تھا، تو بالکل شروع میں ہی تھا ساتھ ہی، کیونکہ وہی 3 دن امپورٹنٹ ہوتے ہیں حج کے، جس میں ظاہر ہے یہ فاصلہ امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ جب آپ نے جانا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، تو ماشاءاللہ آپ کا ٹھیک ٹھاک الحمدللہ، اللہ رب العزت کا بڑا بے پایاں کرم اور احسان کہ اس نے ہمیں توفیق دی اپنی بارگاہ میں حاضری ہونے کی اور حاضر ہونے کی، اور اس کے ساتھ ساتھ حاجیوں کا بھی جو ہے وہ ماشاءاللہ بڑا تسلی بخش انتظام۔ میں اس پروگرام کی وساطت سے اپنے پاکستانی بھائیوں سے اور کمیونٹی کو بھی کہوں کہ ہم شکر ادا کرتے ہیں اور سعودی گورنمنٹ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اس دفعہ جو ارینجمنٹس تھے جو انہوں نے آرگنائز کیا ہوا تھا وہ بہت اچھا ویل آرگنائز تھا، مطلب کہ آپ کی ایک ایک چیز سٹیپ بائی سٹیپ بہت اچھے فیڈ بیک بہت اچھا مل رہا ہے کہ اس دفعہ بہت زبردست۔ اس سال تو لوگوں نے واقعی اپریشیٹ کیا، لیکن مسئلہ ہے نا کہ جیسے پاکستان کے ساتھ باقی شاید کئی ممالک سے ہوا تو حاجیوں کی تعداد کم ہو گئی ہو اس دفعہ۔ یہ آپ کہہ سکتے ہیں، یہ ہے، لیکن جو پروسیجرل ان کی ریکوائرمنٹ تھیں یا سٹیپس تھے وہ تو پہلے سے بہت اچھے کیے ہیں۔ اور یہاں آپ نے جو بات کی، کوئی شک نہیں، اگر پاکستان کے 60 یا 62,000 حاجی رہے تو انڈیا کے اراؤنڈ 40,000 حاجی نہیں جا سکتے، اور اس طرح ملا کر کے اگر 14 کنٹریز کو ہم دیکھیں تو آپ ایزیلی کہہ سکتے ہیں کہ ان کا ٹارگٹ لاسٹ ایئر اگر 2.2 ملین تھا تو اس دفعہ 1.7 ملین، تو کم 5-7 لاکھ کا فرق 5 لاکھ کا۔ سر اب اگلا سال اب ظاہر ہے اس کی تیاری تو ابھی سے شروع ہوگی، میں نے دیکھا بہت ساری چیزیں آ رہی ہیں۔ ایک تو یہ کہ آپ اگلے سال بھی پیکیج لے کے جائیں گے، پہلے تو یہ سوال ہے، اور اگر لے کے جائیں گے تو اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ سنا آج کل رجسٹریشن ابھی ہو رہی ہے۔ جی بہت امپورٹنٹ سوال کیا آپ نے جی۔ انشاءاللہ گلوبل ٹریول اینڈ ٹورز، اس کی پوری ٹیم اگلے سال کے لیے بھی پیکیج جو ہے وہ انشاءاللہ دے گی، اور انشاءاللہ اسی عزم کے ساتھ، اسی نیت کے ساتھ کہ ہم خدمت کے جذبے کے ساتھ سامنے آئیں اور اس میں بیسٹ سے بیسٹ پرائس اور اچھی ارینجمنٹس اور اچھے مکتب اور زون کے ساتھ آگے سامنے آئیں۔ اور جہاں آپ نے سوال کیا کہ اس کا پروسیجر، اوبیسلی جو پچھلے سال کی شکایات سامنے آئیں، گورنمنٹ آف پاکستان کو جو شکایات موصول ہوئیں، اور اسی طرح سعودی گورنمنٹ کو گورنمنٹ آف پاکستان نے ریکویسٹ کی، تو اس ساری پروسیجر میں آ کر کے گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ فیصلہ کیا کہ اس سال بجائے اس کے کہ ہم بالکل آخر میں جا کر اپنے حاجیوں کی رجسٹریشن یا ان سے نمبرز مانگیں، کیوں نہ اس سال ہم رجسٹریشن پروسیس اڈاپٹ کریں۔ اس سے کیا ہوگا کہ آنے والے وقت میں اگلے سال 2026 میں جو حاجی حج کا ارادہ رکھتے ہیں وہ اس سال شروع میں ہی اپنے آپ کو گورنمنٹ آف پاکستان کی سائٹ پر جا کر، وزارت مذہبی امور نے اس کو دے دیا ہے لنک، اس پہ جا کر اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروا لیں۔ میری گزارش ہوگی تمام آنے والے وقت کے اندر حج کرنے کی سعادت نصیب کرنے والوں کی ریکویسٹ میں کہ وہ اپنے آپ کو رجسٹرڈ ضرور کر لیں۔ اچھا، اگر ان کا ارادہ ہو کہ ہم نے جانا ہے، رجسٹرڈ کر لیں، یہ بالکل فری رجسٹریشن ہے، اس کا کوئی نقصان بھی نہیں ہے۔ اگر بعض ازاں کسی کے وسائل یا حالات بدل جاتے ہیں تو نہیں جا سکتا، تو وہ ابھی کوئی پیمنٹ انوالو نہیں ہے، اس وقت اس کی کوئی پیمنٹ انوالو نہیں ہے، تو یہ بڑا ضروری ہے۔ کیسے کریں، کہاں رجسٹر کریں؟ جی بہت اچھا سوال کیا۔ ہماری ویب سائٹ پہ بھی لنکس موجود ہیں، اور پہلے یہ ڈیٹس بتاتا چلوں، 7 جولائی تھی، 9 جولائی تھی، پھر 11 جولائی ہوئی، اب پھر ڈیٹس ریوائز ہونے والی ہے۔ ہم نے ریکویسٹ کی ہے، امید کرتے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان اس کو مزید ریوائز کرے گی۔ ٹھیک ہے، اس کی وجہ بتاتا چلوں کہ یہ حکومت سعودی گورنمنٹ کی طرف سے ڈیڈ لائن نہیں ہے، یہ حکومت پاکستان کی طرف سے پریکاشنز لی گئی ہیں۔ ٹھیک ہے، اس میں تو اولن وہ 62,000 جو حاجی پچھلے سال رہ گئے، ان کے جو ایجنٹس ہوں گے وہ ان سے کہہ کر دوبارہ ان کی رجسٹریشن کروائیں گے، وہ بری ذمہ نہیں ہے۔ تو آپ نے کہا globaltravel.com پہ ہوگا، globaltravelandtours.ca کی جو ویب سائٹ ہے وہاں، یا ہمارے
व्हाट्सएप पे कॉल कर सकते हैं। ठीक है। हमारा नंबर आप सेम है 9052753555 बिल्कुल बिल्कुल वही व्हाट्सएप नंबर भी वही आपका। व्हाट्सएप नंबर तो अगर आपको कोई मैसेज करता है तो आप उसको लिंक भेज फौरन उनको लिंक भेज दें। ओके, और हमारे पास अगर ईमेल भी आते हैं तो हम ईमेल पे भी भेज देते हैं। तो ये बड़ा आसान प्रोसीजर है, इसको अडॉप्ट कर लिया जाए, ठीक है। आने वाले वक्त की परेशानी से बचा जाए। अच्छा, और आप मैं कह एक रहे बात ज़रूर कहूँगा जी, जी। मास्टर साहब, वो ये कि आप किसी भी हज ऑपरेटर के साथ जाना चाहें, किसी भी ट्रैवल एजेंसी के साथ बाद में जाना चाहें, वो सब्जेक्ट अलग है। लेकिन इस वक्त आप तमाम लोगों के लिए ज़रूरी ये है कि आप अपने आप को उस प्रोसीजर में ले आएँ, रजिस्ट्रेशन के अमल में अपने आप को शामिल कर लें। उसमें कोई फीस नहीं है। जब आप रजिस्टर्ड हो जाते हैं तो फिर आप अपनी मर्जी से किसी भी हज ऑपरेटर के साथ आप जा सकते हैं। वेरी राइट। ग्लोबल ट्रैवल एंड टूर्स.ca इनकी वेबसाइट है, आप इस पे जाके लिंक होगा, उसके आप क्लिक करें, आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इनका नंबर जो है और सेम इज़ व्हाट्सएप नंबर है 9052753555 व्हाट्सएप नंबर भी यही है और डायरेक्ट नंबर भी यही है। इसके ऊपर भी आप मैसेज दे देंगे तो आपको उसके लिंक चाहिए भिजवा देंगे। अच्छा, तो अभी ज़रा रजिस्टर करवा लें और उसके बाद जो भी प्रोसीजर होगा। एस्टिमेटेड प्राइस तो नहीं आई होगी ना अभी, तो ज़ाहिर अभी टाइम लगेगा। बिल्कुल अशरफ भट्टी साहब, इस पे हम वर्क कर रहे हैं। ओके। मैंने अभी जो खुद तजर्बा किया, पहला हज भी था और यहाँ दो तरह की सिचुएशन का सामना करना पड़ता है। कुछ लोग प्रोफेशनल्स हैं, बिजनेसमैन हैं, डॉक्टर्स हैं, आप जैसे लोग हैं, वो कहते हैं कि हम सिर्फ हज के लिए जाएंगे, हाँ, कम से कम दिन, 7 दिन 9 दिन, 7 दिन 9 दिन, तो उसको मिनिमाइज करके हम सोचते हैं कि 10 दिन रखा जाए। आप इस दफा 10 दिन का इस दफा इरादा यही रखते हैं कि 10 दिन का पैकेज। ठीक। और अच्छा, उसमें क्यों मैंने इसलिए पूछा है क्योंकि सब लोग आजकल जिस तरह के माशी हालात हैं, ख्वाहिश तो सबकी होती है। अभी तो साल पड़ा है, तकरीबन 1 साल है, या मतलब कह लीजिए कि 10 महीने 11 महीने, तो कम से कम अगर कोई प्राइस का आइडिया हो तो चलें लोग इंस्टॉलमेंट से देना शुरू कर दें, इसी हवाले से भी चलें कम से कम वो। अशरफ साहब बहुत अच्छा सवाल किया और आपके साथ ऑफ द रिकॉर्ड भी ये बात एक दफ़ा कर रहे थे, तो रेडियो प्रोग्राम में भी आपके साथ शेयर करते हैं कि जो हाजी इस दफ़ा जाने का इरादा रखते हैं वो हर महीने $1000 डिपॉजिट करते जाएं। सही है। चाहे अपने हज ऑपरेटर के साथ, हाँ, चाहे अपने पास या अपने किसी जगह पे लाजमी किसी जगह में डाल दें। हाँ, तो ये आपकी हर महीने की $1000 की कमेटी के नाम से एक जमा पूंजी इकट्ठी है। एंड ऑफ द टर्म जो भी इसका टाइम फिक्स होता है, जो पैकेज होगा वो ए या बी कैटेगरी के तहत जो मिनिमाइज हो, जो जिसको जो सूट करता हो, उसके मुताबिक जो मिनिमम डिफरेंस रह जाएगा वो उस वक्त देना आसान हो जाएगा। तो आप एतमाद के साथ अपना कैश डिपॉजिट करवा सकते हैं। ठीक है। ग्लोबल ट्रैवल एंड टूर्स जहाँ IATA एजेंसी है, टीको रजिस्टर्ड है, और ट्रैवल इंडस्ट्री काउंसिल ऑफ ओंटारियो के अंडर जो रजिस्टर्ड एजेंसीज होती हैं, जी, आप कोई भी पेमेंट करें, ये एक अवेयरनेस है, ये एक एजुकेशन है, आप कोई भी पेमेंट करें उसकी इनवॉइस ले लें, तो आप ऑटोमेटिकली इंश्योर्ड हैं अपनी अमाउंट। सही बात है, रजिस्टर्ड है। तो ये एक इजाफी तौर पर मालूमात शेयर कर दी कि आप कर सकते हैं। वो आपकी भी वो अमानत एज हमारे ट्रस्ट अकाउंट में पड़ी होगी ताकि वो आपके नाम से सेव। वेरी गुड, ये बड़ा अच्छा हो गया। अच्छा, अब आ जाते हैं तो नाज़रीन किराम, अब आकर आप अल्लाह ताला सबको लेके जाए, अपने घर की ज़ियारत कराए, तो अगर आपका प्रोग्राम है अभी तो आप जो है अभी से कुछ पैसे पसंदाज करना शुरू कीजिए, कमेटी की तरह ही समझिए। और अगर आपका अल्लाह ताला से एक तो कहते हैं ना इरादा कर ले तो अल्लाह ताला भी मदद करता है, तो ऐसा कोई इरादा कर लेंगे आप तो इंशाअल्लाह ताला चीज़ें जो हैं बेहतर हो जाएंगी। अच्छा, अब आ जाते हैं आजकल के हवाले से कि अब समर है, अब जुलाई मिड जुलाई हो गया है, फिर उसके बाद तकरीबन हाई सीज़न ख़त्म हो गया, जून में तो बहुत ज़्यादा ही हाई होता है। जो लोग पाकिस्तान जाना चाह रहे हैं, कोई स्पेशल ऑप्शंस हैं उनके लिए, और ऐसे लोग जो उम्रा करके भी जाना चाहें तो आपको, क्योंकि ऐसे पैकेजेस बनाते रहते हैं। बिल्कुल, इसमें ऑप्शंस हैं। अच्छा। और आजकल बिलखसूस बहुत अच्छी ऑप्शंस में हैं। उसमें एक तो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन ने, आपको पता है 14 अगस्त करीब है और पाकिस्तान डे के हवाले से पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन ने स्पेशल 10% डिस्काउंट फेयर दिया। ओके। और अच्छी बात इस सेल की जो है, जो मैं इसलिए आज इसको इस प्रोग्राम में डिस्कस कर रहा हूँ, उसकी वजह भी यही बनी कि ये अक्टूबर 31 तक है। अक्टूबर 31 तक आप ट्रैवलिंग कर सकते हैं, यानी टिकट आज खरीद लें। अगस्त हाई सीजन है, सितंबर अक्टूबर नवंबर लो सीजन हो जाता है, तो उस लो सीजन के जो लो फेयर्स हैं उसके ऊपर भी 10% डिस्काउंट आप इन एडवांस बाय करके रख सकते हैं। तो अब वो हमारे नाजरीन जो प्रोग्राम देख रहे हैं, जो इरादा रखते हैं सितंबर या अक्टूबर में जाने का पाकिस्तान में, तो वो टिकट अभी से एडवांस लें। अब आपने जिक्र किया जो उम्रा करना चाहते हैं, तो
اس کے اندر ایڈ آن عمرے کا بھی تھوڑی سی اماؤنٹ دیں تو آپ کے پاکستان سے مدینہ پاک یا جدہ کا وہ راؤنڈ ٹرپ سیکٹر ایڈ ہو جاتا ہے. اب لوگ سوال کرتے ہیں جی کیسے آپریٹ ہوتا ہے. ہم اور آپ اکثر آپ نے بھی اسی طرح ٹریول کیا, پاکستان جائیں, اپنا مین لگیج وہاں اتار دیا, آپ مہینہ رہیں, 20 دن رہیں پاکستان, اس کے بعد آپ نے جتنے دن بھی حرم پاک جانا ہے وہ حرمین شریفین کے لیے آپ اپنا وہ ڈیوریشن اپنا حسب ضرورت لگیج لیا اور سفر کر کے واپس پاکستان آئیں گے. پھر وہاں سے یہاں سے پھر پاکستان سے آپ نے پھر جب آپ کی واپسی کی ڈیٹ بنتی کینیڈا کی تو وہ ڈیٹس لے کر آ جائیں. ایک تو یہ آپشن ہے بیسٹ سر 10. دوسری آپشنز بھی ہیں جیسا کہ سعودی ایئر لائن ہے. اگر آپ جاتے ہوئے عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کے پاس بیسٹ آپشن سعودی ایئر لائن ہے. ان کی بھی ڈیلز آتی ہیں اور سپٹمبر اکتوبر نومبر میں لو فیئرز ان ایڈوانس پرچیز کریں تو بہترین ہے. اور آج کل میں اگست میں 10 دن کے لیے بھی اسپیشل آفرز ہیں. جیسے ہم نے اسپیشل آفرز میں سیٹس لی ہوتی ہیں, وہ لمیٹڈ سیٹ ہوتی ہیں. وہ اشرف بھٹی صاحب میرا خیال ہے آج اس پروگرام میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں تو میرا خیال ہے 8 یا 10 سیٹس ہوں گی ٹوٹل. وہ اگست اینڈ کی بنتی ہے تقریباً 23 اگست 12 سے 23 اگست کے درمیان. یہ مڈ آف اگست ہے اور اس لیے رکھا ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹس بھی اپنا سمر اسکول جولائی اینڈ سے فارغ ہو چکے ہوتے ہیں تو فیملیز اویلیبل ہوتی ہیں. اچھا, جو آپ نے 10% ڈسکاؤنٹ کی بات کی ہے وہ اس کی کوئی لمٹ ہے؟ ٹکٹ کس ڈیٹ سے پہلے لینی؟ جی بہت اچھا سوال کیا. وہ بات گفتگو میں یہ چیز بتانا ضروری ہے کہ یہ جولائی 31 تک ہے. اچھا, جولائی 31 تک ٹکٹ لے لیں بائی کرنے کی اور اکتوبر 31 تک اکتوبر 31. یہ میں نے عرض کیا نا فرسٹ ٹائم ایسا ہے کہ اتنا بڑا گیپ دے دیے. اگست سپتمبر اکتوبر 3 مہینے پورے. اور اس میں اس مزے کی بات کہ اگست ہائی سیزن شامل ہے, جولائی کے 15 دن ابھی آن ورڈ یہ بھی شامل ہیں. تو جو ناظرین ابھی جانا چاہتے ہیں, جو پلان کر رہے ہیں, وہ فوری طور پہ اپنے ٹریول کنسلٹنٹ سے رابطہ کریں. ہمارے ساتھ رابطہ کرنے کا نمبر آپ کی اسکرین میں چلتا ہی ہے 9052753555. اور میں یہ بڑی یقین کے ساتھ کہتا ہوں اور الحمدللہ کمیونٹی کا اعتماد ہی ہماری کامیابی ہے. ایک پرانا نام ہے, 20 سال سے بھی زائد کا ٹائم ہو چکا. آپ کہیں سے بھی کوئی پرائس لیں, ایک بار ہم سے ضرور رابطہ کریں. ہماری فیئر پرائس پالیسی ہے کہ لوسٹ فیئر گارنٹیڈ اور ایون وی کین بیٹ دا پرائس. اگر بیٹ نہ ہو تو میچ تو ضرور کریں. اچھا, اب یہ ہو گیا عمرے کا, پاکستان کا اور سارا سلسلہ ہو گیا. اچھا, بہت سے لوگ ہیں چھٹیوں میں سیر کے لیے جانا چاہتے ہیں, کوئی لیجر ٹرپ کرنا چاہتے ہیں. وہ جیسے بہت لوگ ترکی جاتے ہیں, مراکش جاتے ہیں, میکسیکو جاتے ہیں, کیوبا جاتے ہیں, تو وہ پیکیجز بھی آپ کے پاس ہیں؟ بہت اچھا سوال کیا جی. بالکل ہے, ایسا ہی ہے. اور آج آپ کے پروگرام کی وساطت سے یہ بھی بتاتا چلوں کہ گلوبل ٹریول اینڈ ٹورز کا اپنا رجسٹرڈ بزنس استنبول میں بھی ہے. ہماری وہاں بھی ٹیم ہے. آپ کو لینڈ گراؤنڈ سے لینڈ کرنے سے واپس آنے تک ایئرپورٹ تک آپ کو پوری گراؤنڈ سروسز وہاں ملیں گی. ویری گڈ. آپ کو آپ کے تقریباً تمام پیکیج یہیں سے فائنل ڈیل ہو جائے گا. آپ کے لینڈ کرنے سے ہوٹل, ٹرانسپورٹیشن, چاہے آپ کونیا ہیں, کپادوکیا ہے جو بلون سٹی ہے, چاہے آپ اناطولیہ جانا چاہیں, استنبول دیکھنا چاہیں, تو ایک خوبصورت ملک, خوبصورت مقام دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے. ہاف ایشیا, ہاف یورپ. میں ضرور کہوں گا کہ نوجوانوں کو خاص طور پہ وہ ضرور جائیں دیکھیں. اس کے علاوہ دبئی میں, اس کے علاوہ آپ ملیشیا, انڈونیشیا, ملیشیا بہت لوگ جاتے ہیں. خاص طور پہ ٹرینڈ ہے امریکنز اور کینیڈینز کا اس سائڈ پہ جانے کا. وہاں ہماری اپنی ٹیمز شامل ہیں, لوگ موجود ہیں. وہاں کے آپ کو ریزورٹس چاہیے, آپ کو ہوٹلس چاہیے, بیسٹ فیئر چاہیے, تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور جیسے آپ نے بات کی کیوبا کی, میکسیکو کی, جی ہاں ہمارے پاس اسپیشل ٹورز پیکیجز آتے رہتے ہیں, تو وہ ہم اپنے سامنے سے بھی شیئر کریں انشاءاللہ. یہ ہوگی ٹریولنگ کی بات. اب آپ کے انڈر ون روف 2-3 اور سروسز بھی ہیں. امیگریشن کی ہے, اسپیشلی کانسلیٹ سروسز بڑی ضرورت رہتی ہے, اور منی ٹرانسفر بھی ہے. تھوڑا سا میں چاہوں گا وہ بھی بتا دیں. بہت شکریہ اشرف بھٹی صاحب. جی ہاں, پاکستان نے گورنمنٹ نے الحمدللہ جب سے یہ سہولت دی ہے کہ بیسیکلی انہوں نے آن لائن پورٹل کو بڑا عام کر دیا اور فرینڈلی یوزر کیا, تو بہت سے لوگوں کی مشکلیں ہوتی ہیں بعض اوقات پکچر لوڈ کرنے میں, اپلیکیشن نہیں ہوتا, ٹائمنگ کا بڑا مسئلہ ہے وہاں پہ, ٹائمنگ کا بڑا مسئلہ ہے. تو ہمارا آج ماشاءاللہ ایکسپرٹ سٹاف موجود ہے, اور وہ آپ کے آن لائن جتنی بھی پاکستانی, آپ نے پاکستان کا پاسپورٹ رینیول کروانا ہو, نائکوب کارڈ اپلائی کرنا ہو, ایون نیو بورن بیبی کی برتھ رجسٹریشن کا میٹر ہے, یا پاکستان کا ویزا اپلائی کرنا ہو, یہ تمام آن لائن سروسز کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. پاسپورٹ بھی. اور ہمارے جو سٹاف ہیں وہ ایکسپرٹ ہیں, دے نوز ایچ اینڈ ایوری تھنگ, اس کے سائز, فونٹ, ہر چیز. ایون بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ آپ کے فنگر پرنٹس بھی چاہیے ہوتے ہیں, بالکل, تو اس کو ویریفیکیشن کرانا ہو, تو یہ تمام پروسیس جو ہے ہمارے انڈر ون روف اویلیبل ہے. اور جیسا آپ نے ذکر کیا امیگریشن کا, تو ہمارے پاس ICRCC کے کنسلٹنٹ بھی موجود ہیں, اور لوکل بزنس مین لوگ جو ہیں, اب انہوں نے اپنے بزنس کے لیے LMI وغیرہ نکالنا ہو, اپلائی کرنا ہو,
وہ بھی کیا. ویل نون یہاں بزنسز ہیں ان کے اپلائی کیے. اور پاکستان سے جس نے بلانا ہو اپنی فیملیز کے ممبران کو, یا آپ ان کو پراپر امیگریشن کے ذریعے بلانا چاہتے ہیں, اسپانسر لیٹر دینا چاہتے ہیں, اس حوالے سے بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. لاسٹ منی ٹرانسفر وہ بھی بڑا ضروری ہے. اوورسیز اپنے ملک میں ظاہر ہے زر مبادلہ بھیجتا بھی ہے, بالکل, اور کچھ لوگ وہاں سے یہاں بھی منگواتے ہیں. بالکل. اس سلسلے میں بہترین ریٹ لینے کے لیے نہ صرف پاکستان, دبئی, بیسٹ ریٹ کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارا ایک اسپیشل ڈیسک جو اس کو ڈیل کرتا ہے. تھینک یو. کچھ میسج ان دی اینڈ آپ ہمارے دیکھنے والوں کو کچھ دینا چاہیں؟ جی بہت شکریہ اشرف بھٹی صاحب, آپ نے مجھے موقع دیا. آج کے بعد ہی میری پہلی ریکارڈنگ تھی. اور ناظرین آپ کا بھی شکریہ. آپ کا اعتماد ہے کہ ہمیں اس کمیونٹی کو سرو کرتے ہوئے 20 سال سے بھی زیادہ کا عرصہ ہو گیا. اور آپ سے صرف یہی گزارش ہے کہ آپ اللہ کے گھر حاضری کا ارادہ رکھتے ہوں, حج کے لیے جانا چاہتے ہوں. آج کے اس پروگرام کی خاص وجہ بھی یہی تھی کہ ہم یہ پیغام ہر پاکستانی کو عام کریں کہ آپ پلیز اپنے دوست, اپنے عزیز, اپنے قریب جاننے والے جو حج کا ارادہ رکھتے ہیں ان سے یہ ضرور کہیں کہ وہ اس سال اپنی رجسٹریشن ابھی سے کروا لیں. محرم کے مہینے میں رجسٹریشن ہوگی اور اگلے مہینے میں شاید گورنمنٹ جو ہے وہ کسی فائنل فگر پر آئے کہ ہمیں اس تعداد کا کوٹا چاہیے. تو آپ لوگ اس نعمت سے محروم نہ رہ جائیں. اس حوالے سے ہم چاہتے تھے کہ ہم یہ اویئرنیس یہ اپنے سامعین اور اپنے ناظرین تک پہنچائیں. آپ کا تعاون ہماری کامیابی ہے, اور امید کرتے ہیں کہ آپ ہمیں اپنی خدمت کا موقع دیں گے. گلوبل ٹریول اینڈ ٹورز کا جو تجربہ پچھلے سال رہا, اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے انشاءاللہ ہم امید بھی کرتے ہیں اور خواہش بھی رکھتے ہیں کہ ہم آنے والے وقت میں اپنے حاجیوں کی پہلے سے بھی بڑھ کر اور شاندار خدمت کریں. شکریہ. بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر اگلے پروگرام میں آپ سے بات ہوگی. تھینک یو ویری مچ. کامران رشید صاحب پریزیڈنٹ ہیں گلوبل ٹریول اینڈ ٹورز کے. حج کے حوالے سے اگر آپ جیسے انہوں نے بتایا ہے تو اس ٹائم آپ رجسٹریشن ضرور کروا لیجیے. اور دنیا میں کہیں بھی آپ کو سفر کرنا ہو, خاص طور پر پاکستان جانا ہو, تو گلوبل ٹریول اینڈ ٹورز کی سروسز سے آپ فائدہ لے سکتے ہیں. ساتھ ہی امیگریشن کے میٹرز ہوں, کانسلیٹ سروسز ہوں یا منی ٹرانسفر انڈر ون روف, تمام سروسز آپ کو پرووائڈ کی جاتی ہیں. تو چلیے جناب, چاہیں گے آپ سے اجازت. دعاؤں میں رکھیے گا یاد, حوصلہ نہیں ہارنا بل حوصلہ بھی کھونے کی چیز, اینڈ آلویز فالو یور ہارٹ, کیونکہ سب اچھی کی آواز بشت زندگی. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اسٹوڈیو انجینئر طلعت بھٹی اپنے میزبان ارشد بھٹی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ اور سپرد.